جنرل پرویز مشرف کو برخاست کرنے کی ناکام کوشش کے بعد نواز شریف کو اقتدار سے بے دخل کر دیا گیا اور انہیں نظر بند کر دیا گیا۔ 12 اکتوبر 1999 میں پاکستان میں فوجی قبضہ ایک پرامن بغاوت تھی، جس کا آغاز فوجی عملے نے جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے چیئرمین جنرل پرویز مشرف کے ماتحت کام کرنے والے جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹرز میں کیا تھا، جس کے بعد عوامی منتخب وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت کا کنٹرول حاصل کر کے انہیں معطل کر دیا تھا۔ اکتوبر 1999 کو جنرل مشرف نے سری لنکا کے آرمی کمانڈر لیفٹنٹ جنرل سی ایس ویر سوریا کی دعوت پر سری لنکا کا سرکاری دورہ کیا۔ ان کے پیچھے 12 اکتوبر 1999 کو وزیر اعظم نواز شریف نے جنرل مشرف کو فوج کی کمانڈ سے برخاست کر دیا اور ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹنٹ جنرل ضیاء الدین بٹ کو کئی فوجی افسروں کی مدد سے نامزد کر دیا۔ جنرل مشرف میجر جنرل طارق ماجد اور بریگیڈیئر ندیم تاج کے ساتھ پی آئی اے 200777 پر پاکستان واپس آئے۔ سول ایویشن اتھارٹی سی اے اے کو نواز شریف نے طیارہ ہندوستان کی طرف موڑنے کا حکم دیا تھا، لیکن پھر اسے نواب شاہ پہنچا دیا گیا۔ جب پائلٹ کی طرف سے جوابی کارروائی سمجھ میں نہ آئی تو سی اے اے کو لینڈنگ سے انکار کی کوشش میں جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کنارے کی لائٹس بند کر کے رن وے بند کرنے کا حکم دیا گیا، لیکن کچھ ہی دیر میں لیفٹنٹ جنرل مظفر عثمانی کی سربراہی میں ملٹری پولیس کے یونٹوں نے سویلین ہوائی اڈے کو سیل کر دیا اور کنٹرول ٹاور کا کنٹرول حاصل کر لیا، جس سے طیارے کو رن وے پر اترنے دیا گیا۔ فوج پر سویلین کنٹرول برقرار رکھنے کی کوشش میں اس وقت کے ڈائریکٹر آئی ایس آئی لیفٹنٹ جنرل ضیاء الدین بٹ کو فوری طور پر آرمی چیف کی حیثیت سے تقرری کے لیے منظوری دے دی گئی تھی، لیکن جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹر کے سینئر فوجی عملے نے اس کی پیروی کرنے سے انکار کر دیا۔ نئے آرمی چیف کی کمان اور آرمی کور کے فیلڈ کمانڈروں نے ملٹری فورس ملٹری پولیس کو انکوائری کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے فوجی نظم و ضبط اور کمانڈ اینڈ کنٹرول کو برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا اور جنرل ضیاء الدین بٹ کو فوج کا مکمل کنٹرول سے باز رہنے کی ہدایت کی۔ بغاوت کی رفتار نے سیاسی مشاہدین کو حیران کر دیا۔ وزیر اعظم نواز شریف کے ذریعے جنرل مشرف کو فارغ کرنے کی کوششوں کے 17 گھنٹوں کے اندر فوج کے کمانڈروں نے ملک بھر کے تمام اہم سرکاری سیکرٹریٹ کی انتظامیہ کا کنٹرول سنبھالنے کے ساتھ وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے بھائی کو گھر میں نظر بند کر دیا۔ فوجی پولیس نے سرکاری نشریاتی ریڈیو اور مواصلاتی رابطوں کے تمام بنیادی ڈھانچے کو اپنے کنٹرول میں کر لیا اور اعلان کیا کہ نواز شریف کو برخاست کر دیا گیا ہے۔ لینڈنگ کرنے کے بعد ہی جنرل مشرف نے ٹی وی پر قوم سے خطاب کیا اور چیف آف دا آرمی اسٹاف کے عہدے پر کام کرتے ہوئے ملک کے چیف ایگزیکٹو کے عہدے کا آغاز کیا۔ متنازع آرمی حکم نامہ جاری کر کے ہنگامی حالت کا اعلان کیا۔ 14 اکتوبر 1999 کو آئین پاکستان کی رٹ معطل کی۔ یہ مارشل لا جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کی کمان پر شریف انتظامیہ اور ایڈمرل فصیح بخاری کے مابین سول ملٹری تعلقات میں پھوٹ پڑنے کی وجہ سے ہوا، جس نے بعد ازاں شریف انتظامیہ اور جوائنٹ چیفز کے چیئرمین جنرل مشرف کے درمیان بطور وزیر اعظم نواز شریف کشیدگی پیدا کر دی۔ چیف جسٹس سعید الزما صدیقی کی سربراہی میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے نظریہ ضرورت کے پیش نظر مارشل لاء کی توثیق کی، لیکن اس کی قانونی حیثیت صرف 3 سال تک محدود کر دی۔ دریاسنا نواز شریف پر ایڈوکیٹ جنرل عدالت نے ان پر مقدمہ چلایا اور اجلاس میں موجود چیئرمین جوائنٹ چیف سمیت بورڈ میں موجود تمام مسافروں کی جان کو خطرے میں ڈالنے کے جرم میں انہیں عمر قید کی سزا سنائی۔ 10 دسمبر 2000 کو چیف ایگزیکٹو پرویز مشرف نے غیر متوقع طور پر نواز شریف کا معافی نامہ جاری کیا اور سابقہ خاندان کے فوری افراد کو سعودی رائل فیملی کے ذریعے فراہم کردہ نجی جیٹ پر
سعودی عرب جانے کی اجازت دی. بعد میں مشرف نے اعتراف کیا کہ انہوں نے شاہ عبداللہ اور رفیق حریری کی درخواست پر نواز شریف کی عمر قید کو معاف کر دیا. سن 2001 میں جنرل مشرف نے ایگزیکٹو فرمان جاری کیا اور بالآخر صدر رفیق تارڑ کو استعفیٰ دینے پر مجبور کیا تاکہ جنرل مشرف صدارت سنبھال لیں. سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں 30 اپریل سن 2002 کو اپنی حکمرانی کو برقرار رکھنے کے لیے قومی رائے شماری کا انعقاد کیا گیا. یہ متنازع ریفرنڈم تھا جسے مشرف نے 98% ووٹوں کے ساتھ حق میں حاصل کیا.